نبی کے طفیل ہے یہ جان بھی ظہوری نبی کے طفیل ہے اس جان کو حضور کا صدقہ اتار دو اس جان کو حضور کا صدقہ اتار دو یہ آرزو نہیں کہ دعائیں ہزار دو پڑھ کر نبی کی نعت لحد میں اتار دو اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان آمين رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا متقبل دعاء محفوظ فرما آمين مالک و مولا اس کو دن رات یا اللہ عزوجل ہمیں محنت کر کے اس کو اور ترقی دینے کی توفیق عطا فرما آمین اے مالک و مولا ہم سب کی حتمی مغفرت فرما ہم سب کا بھی خاتمہ ایمان پر فرما ہمیں بھی اپنی موت کو اپنی قبر کو یاد کر کے اس کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما اے مالک و مولا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سچی سچی محبت عطا فرما اے مالک و مولا ہمیں زیادہ سے زیادہ ان کے لیے اعلی صالح ثواب کرنے کی توفیق عطا فرما اے مالک و مولا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے جلوے سے ان کی قبر کو منور فرما اے مالک و مولا ان کا دل لگ جائے اے مالک حضور علیہ السلام کے صدقے مولا کی فیض کو اور عام فرما اے مالک مولا کرم فرما فضل فرما رحم فرما قلت حیلتی انت وسیلتی ادرکنی یا رسول اللہ یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ ما قالنا اننا فی بحر ہم مغرق خود یدی سکر لنا اشکالنا سارے احباب ایک دفعہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کریں جس طرح صاحب زیادہ صاحب ہمیں کروایا کرتے تھے اللہ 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 اللہ
شرط مولا قبول فرما. ہماری کملا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلہ جلیلہ سے تمام انبیاء کرام اہل بیت اطہار ازواج مطہرہ صحابہ کرام اولیاء کرام علماء کرام تمام بزرگان دین کے ارواح کو پیش کرتا ہوں مولا قبول فرما. ہماری کو بولا بالخصوص اس سارے کا ثواب ان بزرگوں کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں مولا قبول فرما. یا اللہ عز و جل بالخصوص صاحب زادہ صاحب کی روح کو پیش کرتا ہوں مولا قبول فرما. ہماری کو بولا اس جسد کی ان کی قبر کو حد نگاہ تک وسیع فرما. یا اللہ عز و جل حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے ان کی قبر کو منور فرما. یا اللہ عز و جل قبر کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنا. کروٹ کروٹ جنت نصیب فرما. ہماری کو مولا حضور علیہ صلات و سلام کی شفاعت نصیب فرما. ہمارے کو مولا ہمیں بھی صحیح معنوں میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا عاشق بنا. ہمیں بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سچی سچی محبت عطا فرما. صحیح معنوں میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کو اپنانے کی توفیق عطا فرما. امالک مولا تمام جہاں کی خوشی نصیب فرما. امالک مولا ہر مسلمان کی جو پریشانی بیماری تکلیف مصیبت دور فرما. یا اللہ عز و جل ہر مسلمان کو اپنے ایمان کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرما. ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما. بار بار حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرما. بار بار ہزار بار میٹھا مدینہ دیکھنے کی توفیق عطا فرما. ہماری ہمارے والدین کے اساتذہ کرام کی پوری امت مسلمہ کی بخشش و مغفرت فرما. قلت حیلتی انت وسیلتی ادرکنی یا رسول اللہ. یا رسول اللہ انظر حالنا. یا حبیب اللہ اسمع قالنا. اننا فی بحر ہم مغرق خذ یدی سخت لنا اشکالنا. صلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم رحمتک یا اور لوگ کہندے کہ مرید پیران دی گل نہیں مندے. میں نہیں کہندا. میں تے کہنا کہ مرید مندن. خدا دی قسمیں میں تے مذاق وچ گل کیتی سی کہ بھائی اگلے سال ایک کام کران گے تے میں سلام پیش کرنا ہوں مریداں نوں جنہاں نے اپنے پیر دی گل دے پیچھے قربانی دیتی. اب آرام کی تحمل کی صبر کی یہ ایک سرکاری اعلان ہے جو میرے پاس آیا ہے. اس کے اوپر سرکاری مہر بھی لگی ہوئی ہے. سائن بھی ہوئے ہوئے اور یہ تحریر بھی سرکاری ہے. یہ میں پڑھ کر آپ لوگوں کو سنانے لگا ہوں اور آپ حضرات کو اس کی فوٹو کاپی بھی مل جائے گی تاکہ کسی قسم کا کوئی نظم و نسق کوئی دربار کے حوالے سے کوئی آستان کے حوالے سے چیمے گوئیں جو ہوں یہ لیٹر اللہ کے فضل و کرم سے وہ ساری کی ساری چیز کو نہیں ختم کر سکتا. یہ میں مسجد ہے جہاں پر کھڑا ہوں. کوئی کسی قسم کا ہم نے اپنی طرف سے پروپیگنڈا نہیں کیا. یہ حقیقت پر مبنی یہ بات حقیقت ہے اور حقیقت پر مبنی ہے کہ یہ سرکاری ہے اور جو سمجھداری کی طرف سے آیا ہے. یہ میں اعلان آپ لوگوں کے سامنے سب کے سامنے یہ پڑھنے لگا ہوں اور اس کے مطابق انشاءاللہ اللہ کے فضل سے اور اللہ کے کرم سے اور اس کی مہربانی سے یہ سارا سلسلہ ہوگا. یہ خط اس کا عنوان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ شروع سے ہی ہمارے آبا و اجداد اور اس آستان کی سرپرستی فرماتے ہیں. حضرت شہزادہ نور سلطان صاحب آپ نے دیکھا جنہوں نے نماز جنازہ پڑھایا اور ان کے والد محترم حضرت بلاسائن صاحب رحمت اللہ علیہ. میں نے حاج احساس جن حضور کی محمد شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ کا جنازہ پڑھا اور آپ نے سائن صاحب نے نماز جنازہ پڑھایا ان کے بڑے ان کے والد